بسم الله الرحمن الرحيم حدیث ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والذی نفسی بیده لا تزول قدم عبد یوم القیامة حتی یسأله اللہ عز وجل ان اربع. قیامت کے دن ایک قدم بھی نہیں اٹھے گا جب تک چار سوال نہ ہو جائیں. بہت مشکل مراحل ہیں اس زندگی میں بھی اور اس زندگی کے بعد بھی, اور وہ جو مشکل مراحل ہیں وہ شروع یہاں ہوتے ہیں. یہاں آپ کو قدم قدم پر پوچھا جائے گا, آپ سے پوچھا نہیں جا رہا ہے, لیکن آج کے ہر قدم کا سوال کل ہوگا. سمجھدار وہ ہے کہ وہ آج ہی ہر قدم پر جواب دے دے. کس سے کیا سوال ہوگا؟ ان عمرہ فیما افنا, آپ کی عمر سے سوال ہوگا, آپ نے اپنی عمر کہاں بسر کی, کہاں گزاری. اور آپ کی عمر کے یہ شریف ترین ایام ہیں, محرم کے یہ ایام شریف ترین ایام ہیں, مبارک ترین ایام ہیں. ان ایام میں آپ تبدیل ہو سکتے ہیں, ان ایام میں آپ حسین کے ہو سکتے ہیں, ان ایام میں آپ نورانی ہو سکتے ہیں, ان ایام میں آپ یزید پر لعنت بھیج سکتے ہیں, اپنے آپ کو پاک کر سکتے ہیں, اپنے آپ کو حر کر سکتے ہیں. آپ سے سوال ہوگا آپ کہاں گئے, کس مجلس میں گئے, کس کو سنا, سن کے کیا کیا, صرف سننے تک اکتفا کیا, کچھ خود بھی پڑھا, خود کچھ بھی پڑھایا. اپنے اپنے گھروں میں بھی جا کر مجلس کرو. میں اپنی ماؤں سے بھی عرض کرتا ہوں, بھائیوں سے بھی, اپنے بزرگوں سے بھی, اپنے گھر بیٹھو, اپنے سامنے کوئی کتاب کھولو اور اس میں سے ایک چھوٹی سی مجلس اپنے بچوں کے لیے ضرور پڑھو. یہ کام ضرور کریں. ان عمرہ فیما افنا, اپنی عمر کو کہاں گزارا؟ ہم نے اپنی عمر کو عزاداری میں گزارا, عبادت خدا میں گزارا, محبت اہل بیت میں گزارا. ان جسدہ فیما ابلاہ, اس جسم کے بارے میں بھی سوال ہوگا, اس جسم کے ساتھ کیا کیا؟ خدا نے اتنا خوبصورت ایک معجزہ, ایک شاہکار 50 ٹریلین سیلز کا مجموعہ تمہارے اختیار میں دیا, تمہیں طاقت دی, تمہیں جوانی دی, تمہیں ہوش دیا, تمہیں ذکاوت دی, تمہیں سب کچھ دیا, تم نے اس جسم کے ساتھ کیا کیا؟ وعن مالہ مما اکتسبہ, تمہارے مال کے بارے میں بھی سوال ہوگا, اسے کہاں سے کمایا, اسے کہاں لگایا. وَأَنْ حُبِّنَا أَهْلَ الْبَيْتِ, آخری ہے لیکن آخری نہیں ہے, یہ اول و آخر سب یہی ہے. اس کے وجہ سے سوال ہوگا, جن کے دلوں میں محبت اہل بیت نہیں ہے ان سے یہ سوال نہیں ہوں گے کہ تم نے اپنی زندگی کو کہاں گزارا, انہیں بغیر سوال جہنم میں ڈال دیں گے. ان سے کیا سوال؟ مال کہاں سے کمایا, کہاں لگایا, وہ بھی کوئی سوال نہیں ہے. جہاں سے بھی کمایا ہو, جہاں بھی لگایا ہو, کوئی ثواب نہیں ہے. عن حبنا اہل البیت, فقال عمر بن الخطاب, خلیفہ اول حضرت عمر نے سوال کیا, ما علامت حبکم یا رسول اللہ, آپ کی محبت شرط ہے, آپ کی محبت ہر قدم پر سوال ہوگا, آپ کی محبت کیا ہے؟ قال ھذا ووضع یده علی رأس علی ابن ابی طالب, امام علی کے ہاتھ پر, سر پر ہاتھ رکھ کر فرمایا میری محبت یہ ہے.